खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज हम साल के दौरान 26वां इतवार की पाकलतूरिया में शामिल हैं। आज का पाक कलाम हमारी रहनुमाई करता है कि हम खुदा की बादशाही के फ़रोग़ के लिए अपना हिस्सा डालें, अपना किरदार अदा करें। खुदा की बादशाही नूर की बादशाही है, खुदा की बादशाही फजल की बादशाही है, खुदा की बादशाही कबूलियत की बादशाही है। खुदा की बादशाही में दूसरे का एहसास शामिल है कि हम अपने आप को मारकर, अपनी फिक्रों को छोड़कर दूसरों का ख्याल करें और खुदा की बादशाही उम्मीद, खुशी, हकीकी इत्मीनान और खुदा से गहरी रफ़ाकत का नाम है। आज की तिलावतों में अंबिया और खुदावंद यीशु मसीह हमसे मुखातब है। पहली तिलावत आमोस की किताब से ली गई है। इस किताब में जो इब्तदाई अल्फाज हैं वो अफसोस के हैं। कौम के रवैये पे अफसोस किया जा रहा है, कौम की सोच पे अफसोस किया जा रहा है, उनके किरदार पे अफसोस किया जा रहा है कि ये कैसे लोग हैं, ये बेफिक्र लोग हैं, इन्हें दूसरों का एहसास नहीं, इन्हें दूसरों का ख्याल नहीं और इनके दिल में दूसरों के लिए मोहब्बत नहीं। और खुदा जो है नबी के ज़रिए से गुनाहगार कौम की रहनुमाई करता है और आमोस नबी भी खुदा की धमकियों को कौम के सामने रखता है कि अगर उन्होंने अपनी रवश को, बेरा रवी को, गुनाह की ज़िंदगी को जो वो रह रहे हैं तर्क ना किया तो वो बर्बाद हो जाएंगे। उनकी बुरी रवशें, उनकी अयाशी और जो ज़िंदगी वो जो काम कर रहे हैं अगर उन्होंने ना रोके तो याद रखें कि खुदा जो है देख रहा है और खुदा जो है उनके दुखों को कम नहीं करेगा जब तक वो खुद अपने रवैये पे नज़रसानी ना करें। और पौलुस रसूल कलीसियाओं को ख़त लिखते हैं और वो इनफरादी तौर पे भी ख़त लिखते हैं, जिनमें तीमुथियुस को भी लिखा और तीमुथियुस पौलुस के वसीले से ईमान लाया, इसलिए वो उसको ईमान के लिहाज से मेरा सच्चा फर्जंद कहता है कि तीमुथियुस का ईमान बहुत मजबूत है। वो खुदा पर ईमान रखता है, वो खुदा की बादशाही पर ईमान रखता है, वो खुदा के मंसूबों पर ईमान रखता है, वो खुदा के फजल पर ईमान रखता है और उसकी ज़िंदगी अच्छी ज़िंदगी है। और इन खतूत के ज़रिए से तीमुथियुस की हदायत की जाती है कि वो एफेसस में मुबश्शिर की हैसियत से अपनी कैसे ज़िम्मेदारी को पूरा कर सकता है और कैसे वो कौम की रहनुमाई कर सकता है, कैसे वो यीशु का सच्चा परस्तार बन सकता है और कैसे वो खुदा की बादशाही को आम कर सकता है। ये गवाही मौसर गवाही है कि मसीह के पीछे चलने वाले सब लोग जो हैं वो दुनियादारी की मोहब्बत की वजह से खुदा से दूर होते हैं, लेकिन खुदा उन्हें मोहब्बत की डोरियों से खींचता है। खुदा उन्हें प्यार करता है क्योंकि उसने मेरे और आपके नामों को अपने हाथों की हथेलियों पर लिखा हुआ है। वो एक एक की फिक्र करता है, वो सभी को चाहता है कि वो ज़िंदगी पाएँ और कसरत से पाएँ। वो गुनाहगारों का दोस्त है, वो इसलिए आया है कि वो गुनाहगारों को बचाए। वो गुनाहगारों के साथ खाता है, गुनाहगारों के साथ पीता है, गुनाहगारों के साथ उठता और बैठता है और वो उनका ख्याल रखता है। आज की इंजील मुकद्दस में जो कि मुकद्दस लूका की इंजील से ली गई है, इसमें हम देखते हैं कि दुनियावी माल और दौलत नेक कामों में अगर इस्तेमाल नहीं होती, अगर वो तस्कीन के लिए इस्तेमाल होती है तो ऐसा करने से ऐसा इंसान खुदा की मोहब्बत से दूर चला जाता है। और हमारे सामने दौलतमंद की और गरीब लाज़र की तमसील बयान की गई है और ये तमसील हमारी रहनुमाई करती है कि दौलतमंद आदमी ज़मीन पर रहते हुए खुशी की ज़िंदगी गुजार रहा है, अयाशी की ज़िंदगी गुजार रहा है, उसके पास फरावानी है, सब कुछ है और आखिरत में जाके उसका मकाम क्या होता है, उसको उसका सिला क्या मिलता है और उसके सामने उसका नतीजा क्या निकलता है उसकी ज़िंदगी का। इस सारी कहानी में
خداوند چیزوں کی مختاری پر گفتگو کر رہا تھا۔ اس گفتگو کے اختتام پر وہ 2 زندگیوں، 2 موتوں اور آئندہ جہانوں کا تذکرہ کرتا ہے۔ یاد رکھنا چاہیے کہ دولت مند شخص کو عالم ارواح کی سزا اس لیے نہیں ملی تھی کہ وہ دولت مند تھا، بلکہ اس لیے کہ اس کی نجات کی بنیاد خداوند پر نہیں تھی۔ انسانوں کو سزا اس لیے ملتی ہے کہ وہ ایمان لانے سے انکار کرتے ہیں، اپنی زندگی اور روش پہ غور و خوض نہیں کرتے، اور ایمان کا تقاضا یہی ہے کہ غریب کی پرواہ کی جائے، غریب کا خیال رکھا جائے، غریب کے آنسو پونچھے جائیں، غریب کی مدد کی جائے، غریب کو گلے لگایا جائے، غریب کا احساس کیا جائے اور غریب کی محبت میں آگے بڑھا جائے۔ اور یاد رکھیں پیارے بھائی اور بہنوں کہ یہ دولت مند آدمی جو ہے یہ دکھ میں ہے اور اس کی محبت جاگ اٹھی ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ لازر ابراہیم کی گود میں ہے، اور لازر جو بیمار آدمی ہے اور ناسور جو ہے ان سے بھرا ہوا ہے، مر گیا ہے، فرشتے اسے باپ ابراہیم کی گود میں رکھتے ہیں۔ یہ گود خوشی اور برکت کو ظاہر کرتی ہے، یہ گود قبولیت کو ظاہر کرتی ہے، یہ گود خدا کی بادشاہی کو ظاہر کرتی ہے، یہ گود اس بات کی علامت ہے کہ لازر نے خدا سے میل کر لیا ہے، لازر کا خدا سے ملاپ ہو چکا ہے اور اسے حقیقی دولت نصیب ہو چکی ہے، وہ دولت جس میں اور آپ جانے کے آرزو مند ہیں۔ اور عالم ارواح میں امیر آدمی نے لازر کو ابراہیم کی گود میں دیکھ کر ابراہیم کو مخاطب ہوتے ہوئے کہتا ہے، اس کی منت کرتا ہے، مجھ پر رحم کر کہ لازر اپنی انگلی کا سرا پانی میں بھگو کر میری زبان میں رکھے۔ ابراہیم نے اس کو بیٹا کہہ کر مخاطب کیا ہے اور یاد دلایا کہ بیٹا یاد رکھ تو عیش و عشرت کی زندگی گزار چکا ہے، یاد رکھ کہ لازر دکھوں کی زندگی گزار کے آیا ہے، اور اب دیکھ اس کی زندگی اور اپنی زندگی دیکھ۔ اور یہ ابراہیم جو ہے اس کی مدد کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ مجھے بھیج تاکہ میں اپنے بھائیوں کی رہنمائی کر سکوں۔ وہ مبشر بننا چاہتا ہے، اور یاد رکھیں کہ لازر جو ہے جس نے مشکل کی زندگی گزاری ہے لیکن یسوع کا وفادار ہے، جس نے مشکل کی زندگی گزاری ہے لیکن وہ پیار سے بھرا ہے، جس نے مشکل کی زندگی گزاری ہے وہ برائیوں سے دور ہے، جس نے مشکل کی زندگی گزاری ہے وہ خدا کی قربت میں ہے۔ پیارے بھائی اور بہنوں، میں نے عرض کیا تھا کہ آج کی تینوں تلاوتیں ہمارے سامنے ہیں۔ اگر ہم نیک زندگی کا انتخاب کرتے ہیں، اپنی درست سمت میں چلتے ہیں، تو ہم خدا کی بادشاہی کا پرچار کرتے ہیں، تو ہمیں بھی وہ مقام ملے گا جو لازر کو ملا تھا۔ اور اچھی زندگی گزارنے والا بندہ، نیک زندگی والا بندہ کبھی نہیں مرتا۔ آپ کی اچھی زندگی، آپ کے نیک اعمال، آپ کا نیک کردار یاد رکھا جائے گا، لوگ آپ کی تعریف کریں گے، لوگ آپ کی قدر کریں گے کہ کیا اچھا انسان ہے، کیا خدا کا بندہ ہے، کیسا نیک بندہ ہے۔ آئیے ہم دیکھیں کہ کیا نبی کی معرفت مجھے تو تنبیہ نہیں کی جا رہی کہ میں بے روی کو چھوڑوں، اپنی بری عادات کو چھوڑوں، اپنی وہ تمام باتوں کو چھوڑوں جو مجھے خدا سے دور لے کے جا رہی ہیں۔ اور ساتھ ہی ہمیں لازر کے روپ میں اور اس امیر آدمی کے روپ میں بتایا تو نہیں جا رہا کہ اگر آپ اپنی دولت کا نجائز استعمال کر رہے ہیں تو آخرت میں آپ کا حال کیا ہوگا۔ اور اگر آپ بے شک غریب ہیں لیکن اگر آپ کا ایمان مضبوط ہے تو آپ خدا کی بادشاہی کے فرزند کہلائیں گے، اور ہم ہیں بھی۔ تو پیارے بھائی اور بہنوں، آئیے آج کی تلاوتوں کی روشنی میں اپنے رویوں پہ غور کریں، اپنی زندگیوں پہ غور کریں، اور وہی کریں جس کا کرنا لازم اور واجب ہے، وہی کریں جن باتوں کی تلقین میرے اور آپ کے مسیح نے، نجات دہندہ نے دی ہے۔ اور یہ صلیب پر بھی کہتے ہیں کہ اے خدا انہیں معاف کر، نہیں جانتے کیا کرتے ہیں۔ اور ابراہیم بھی اس امیر آدمی کو بیٹا کہہ کر مخاطب کرتا ہے۔ خدا معاف کرتا ہے، خدا پیار کرتا ہے، خدا احساس کرتا ہے کہ وہ خدا ہم سبوں کو برکت دے تاکہ ہم نور کے فرزند بنیں اور روشنی میں چلتے رہیں اور سچائی کو عام کرتے رہیں، مسیح خدا ان کے وسیلے سے۔